ایف آر در آدم خیل میں پاکستان زندہ باد ریلی کا انعقاد۔ ریلی میں در آدم خیل کی 5 اقوام کی شرکت۔ ریلی کے شرکا کا پاکستان زندہ باد اور پاک فوج زندہ باد کے نعرے۔ ریلی کا مقصد قبائل اقوام کی جانب سے ملک اور پاک فوج سے اظہار یکجہتی تھا۔ مزید تفصیلات اور ریلی کے مناظر دیکھیے اس ویڈیو میں۔ پاک آرمی فوج جنرل باجوا صاحب سر دیام ان شاء اللہ دا یونین کورٹ قبائل چی کملی ان شاء اللہ چتا آرڈر ہوکے ہما کے ریز بہتر ان شاء اللہ اور سرحدات ہمارے حاضر میں دارنان تیرا خارج دا ہمو پر بے خبر باندے دا سچے پاکستانی ہونے کا ثبوت دیں گے۔